अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, मैं हूं शाकिर सोलंकी। व्यूअर्स, आज़ादी मार्च के शुरका के लिए JUI मरकज़ की जानिब से आज एक हिदायतनामा बाज़ाब्ता तौर पर जारी किया गया है। ये हिदायतनामा मौलाना फजल रहमान की मीडिया टीम की तरफ से जारी किया गया है। कुछ देर पहले ही सिंध से भी एक हिदायतनामा आया था राशिद महमूद सुमरो की तरफ से, मैंने उसको भी पढ़ा है। और आज फिर मौलाना फजल रहमान की टीम ने बाज़ाब्ता तौर पर अपना जो हिदायतनामा है 16 नुकाती हिदायतनामा जारी किया है। मैं वो आपको पढ़कर सुनाता हूँ। कारकुनान के लिए ये हिदायतनामा है। इसमें ये लिखा गया है कि इस्लामाबाद का सफ़र कम अज़ कम 4 से 5 दिन तक मुहित होगा। कारकुनान कम अज़ कम एक हफ्ते के क़याम का बंदोबस्त करके आएँ। कारकुनान एक बिस्तर, कंबल और 2 जोड़े कपड़े साथ लाएं। कारकुनान खुश्क मेवाजात, खुश्क चने और पानी साथ ले आएं। कारकुनान खुद भी पुरअमन रहें और दीगर कारकुनान को भी पुरअमन रहने की तलकीन करें। अवामुन्नास की इमलाक को किसी भी सूरत में नुकसान न पहुंचाया जाए। किसी भी ओहदेदार या कारकुन को अपने साथ लाइसेंस याफ्ता या गैर लाइसेंस याफ्ता हथियार, चाकू, डंडा या लाठी रखने की इजाज़त नहीं होगी। हर ज़िले जमात रुकावटें दूर करने के लिए एक अदद क्रेन मशीन और एम्बुलेंस साथ ले आएं और 1 या 2 डॉक्टर्स भी साथ रखें ताकि फ़र्स्ट एड देने में मदद मिल सके। और इसके अलावा हर गाड़ी में पीने का पानी और नमक मौजूद होना चाहिए। नमक इसलिए कहा गया है क्योंकि अगर कहीं रुकावटें आती हैं, शेलिंग होती है, तो शेलिंग में आंसू गैस जब चलते हैं तो फिर आंसू गैस के जो शेल चलते हैं तो तब ये नमक और पानी जो है वो बंदा इस्तेमाल करता है तो फिर वो उसके असरात जो हैं, शेलिंग के गैस के जो असरात हैं वो कम होते हैं। इसलिए ये कहा गया है कि पानी और नमक साथ रखें। काफ़िले की हर गाड़ी के लिए एक अमीर मुकर्रर किया जाए और अमीर को कहा गया है कि वो गाड़ी में मौजूद तमाम कारकुनान से अपने नंबर्स, टेलीफ़ोन नंबर उनके उनके ले अपने पास रखें और अपना नंबर भी उन कारकुनान को फ्राहम करें ताकि कहीं अगर आगे पीछे कोई कारकुन हो जाए तो उनसे रब्ता किया जा सके। काफिला रवाना होने से कबल गाड़ी में मौजूद कारकुनान की वीडियो बनाई जाए और वीडियो अपने पास, अपने साथियों के पास महफूज रखी जाए ताकि पता चल सके कि गाड़ी में कौन कौन से कारकुनान मौजूद थे। ये बहुत ज़रूरी है कि हर काफ़िले के, हर गाड़ी के अमीर को कम अज़ कम पता होना चाहिए। लोगों को, साथियों को, उनके साथियों को, एक दूसरे को पता होना चाहिए कि हमारी गाड़ी में कितने लोग थे, कौन कौन से लोग थे। आगे पीछे भी ये जलसों जुलूसों में इस तरह के सीन होता है कि कारकुनान आगे पीछे हो जाते हैं। इसलिए ये हिदायत की गई है कि वीडियो ज़रूर बनाई जाए और कारकुनान कौमी शनाख्ती कार्ड साथ रखें। कौमी शनाख्ती कार्ड, ID कार्ड के बग़ैर सफ़र न करें, ये हिदायत सख्ती से हिदायत की गई है। और गाड़ी में किसी इजाफी सवारी को बग़ैर तस्दीक के न बिठाया जाए। अगर साथ में कोई शख्स ऐसा बैठा है जिसको आप नहीं जानते या गाड़ी में मौजूद आपके साथी नहीं जानते, दीगर कारकुनान नहीं जानते, तो उनको न बिठाया जाए। जो कारकुनान अपनी गाड़ी से उतरें तो वो ज़्यादा दूर न जाएं। अगर दूर जाएंगे तो फिर उनके लिए, क्योंकि जुलूस होगा, जलसा होगा, मार्च होगा, गाड़ियां बहुत ज़्यादा होगी, रश होगी, तो फिर वो उनके भटक जाने का ख़तरा मौजूद है। इसलिए कारकुनान को कहा गया है कि गाड़ी से उतरें तो ज़्यादा दूर न जाएं। काफ़िले के रास्ते में मसाजिद और मदारस को और उनके वाशरूमों को साफ़ रखा जाए और जो काफ़िले के रास्तों में मसाजिद और मदारस हैं, JUI से ताल्लुक़ जिनका है, ताल्लुक़ रखते हैं, देवबंदी मसलक से ताल्लुक़ रखते हैं, तो उनको ये हिदायत की गई हैं कि मसाजिद और मदारस को साफ़ रखें और काफ़िलों के जो काफ़िले आएंगे तो उनकी कहीं रहाइश का भी बंदोबस्त अगर अगर पॉसिबल है कहीं तो वो ज़रूर करें। रास्ते के मसाजिद, मदरसों में PTCL फ़ोन और वाईफाई सर्विस को यकीनी बनाया जाए ताकि वो जो कारकुनान होंगे वो वाईफाई यूज़ कर सकें। इसके अलावा
گاڑی کا جو امیر ہے اس کو ظاہر ہے کارکنان کے فون نمبر اور یہ وہ ایکسچینج کرنے کا کہا گیا ہے۔ اپنی سہولت کے لیے ایک عدد چھتری، ہینڈ ٹارچ، موبائل چارجر اور ایک عدد اضافی بیٹری یا چارجنگ کا جو ایکوپمنٹس ہیں وہ ساتھ رکھنے کا کہا گیا ہے۔ ہر ضلعی جماعت کے قافلے میں ایک عدد گاڑی پر ساؤنڈ سسٹم کا انتظام ہونا چاہیے، یعنی یہ ضلعی سطح پر ایک گاڑی میں ایک ضلع میں ایک ساؤنڈ سسٹم سمجھیں، ایک ضلع کے قافلے میں، یہ کہا گیا ہے۔ اور کوئی قافلہ اپنے کھانے کا اگر بندوبست کرنا چاہتا ہے اسلام آباد میں پہنچنے کے بعد، تو پھر وہ اجتماع سے ہٹ کر اپنا خیمہ لگا سکتا ہے، اپنا کھانے کا بندوبست کر سکتا ہے، یہ اجازت دی گئی ہے۔ لیکن اس میں یہ پابندی عائد کی گئی ہے کہ گیس سلنڈر کسی صورت استعمال نہ کریں، یہ منع کیا گیا ہے کیونکہ اس کا نقصان کا خطرہ ہوتا ہے۔ اور دوسرا یہ کہا گیا ہے بہت ضروری کہ جو قافلے کے امیر ہوں گے وہ گاڑی صرف ایک طرفہ گاڑی کرائے پہ کریں، اور اسلام آباد پہنچنے کے بعد امکانات موجود ہیں کہ گاڑی چھوڑنی پڑے، اس لیے ایک طرفہ گاڑی کرائی جائے کرائے پر، اور واپسی کے لیے ڈرائیور کا نمبر اپنے پاس رکھا جائے۔ جیسے ہی واپسی کا اگر فوری واپسی کا فیصلہ ہوتا ہے تو پھر ڈرائیور کو فون کیا جا سکتا ہے، اور ہو سکتا ہے کچھ دن زیادہ دن دھرنا دینا پڑے تو پھر وہ گاڑی کو چھوڑا جا سکتا ہے۔ واپسی کے لیے پھر ڈرائیور کو فون بھی کیا جا سکتا ہے، بائی روڈ آیا جا سکتا ہے، بائی ٹرین بکنگ کرائی جا سکتی ہے۔ تو یہ ہدایت نامہ جاری کیا گیا ہے باضابطہ طور پر جے یو آئی کے کارکنان کے لیے، یعنی قافلوں کے کارکنان کے لیے۔ راشد محمود سومرو نے بھی جاری کیا تھا، وہ بھی میں نے پڑھا تھا، اس میں سے بھی میں نے کچھ چند چیزیں نکالی ہیں، لیکن مولانا فضل الرحمان کی ٹیم کی جانب سے جو آج جاری کیا گیا ہے اس میں 16 نکات ہیں، جو میجر نکات میں نے آپ کو پڑھ کر سنائے ہیں۔ پہلے ایک آپ کو یاد ہوگا کہ شاید مخالفین نے کسی نے بھی جعلی ہدایت نامے بھی جاری ہوئے ہیں جے یو آئی کے، جن میں بہت ساری چیزیں غلط بھی لکھی گئی ہیں، لیکن یہ ہدایت نامہ اوریجنل ہے اور جے یو آئی کی جانب سے باضابطہ طور پر جاری کیا گیا ہے۔ مولانا فضل الرحمان کے جو پی ایس ہے طارق بلوچ، انہوں نے یہ میڈیا کو شیئر کیا ہے، اور پھر راشد محمود سومرو کا جو ہدایت نامہ تھا ان کے لیے تو ٹول پلازا کراچی سے صادق آباد تک یہ ساری چیزیں وہ اس میں لکھی ہوئی ہیں، تقریباً اس میں بھی یہی چیزیں ہیں جو مرکز کی جانب سے جاری کیا گیا ہے ہدایت نامہ، اس میں بھی یہی چیزیں ہیں۔ تو یہ کارکنان کے لیے بہت ضروری ہے کہ اس پر عمل درآمد کریں۔ جو انصار الاسلام کے ساتھی ہیں ان کو بھی یہ کہا گیا ہے کہ وہ بھی قافلوں کی مدد کریں، رہنمائی کریں، گائیڈ کریں، ان کو ہیلپ آؤٹ کریں۔ جو ڈنڈا بردار جس طرح کا وہ کیس چل رہا ہے انصار الاسلام کے خلاف کہ یہ ڈنڈا بردار ہیں، یہ اسلحے میں شامل آتا ہے، ہتھیار ہے یہ بھی، ڈنڈا بھی، تو اس پر پابندی عائد کی جائے۔ تو آج جے یو آئی نے اس ڈنڈا یا لاٹھی لے کر آنے کو بھی پابندی لگا دی ہے کہ ڈنڈا یا لاٹھی اپنے ساتھ، چاقو وغیرہ یا اسلحہ لائسنس یافتہ ہو یا غیر لائسنس یافتہ ہو، اور کسی قسم کا بھی اسلحہ ڈنڈا وغیرہ لے کر آنے کی اجازت نہیں ہوگی۔ یعنی انصار الاسلام کے جو ساتھی ہیں جے یو آئی کے، وہ بھی یعنی ڈنڈا لے کر نہیں آئیں گے۔ تو اب پابندی کے حوالے سے ابھی تک کوئی پابندی لگی تو نہیں ہے۔ حکومت نے تیاری کی تھی، سمری حکومت نے تیار کی تھی جو وزارت قانون اور الیکشن کمیشن آف پاکستان کو بھجوا دی گئی تھی، جس پر جے یو آئی نے اپنا احتجاج بھی ریکارڈ کرایا ہے۔ گزشتہ روز مولانا عبدالغفور حیدری سے بھی میری جب ملاقات ہوئی تو انہوں نے بھی یہ کہا کہ یہ جو سمری بھیجی گئی ہے حکومت کی جانب سے یہ بلا جواز ہے، کیونکہ ہماری جب سے جے یو آئی بنی ہے پاکستان تب سے یہ انصار الاسلام ہے، اور کبھی کوئی انہوں نے پرتشدد کارروائی نہیں کی۔ اگر کوئی پرتشدد کارروائی ان پر کوئی الزام ہوتا تو پھر تو پابندی کا جواز بنتا تھا،
لیکن پرتشدد کارروائی کبھی نہیں کی، کسی کو ڈنڈا نہیں مارا، کسی پر تشدد نہیں کیا وغیرہ اس طرح کی باتیں مولانا عبدالغفور حیدری نے بھی کی۔ اور وہ ان کا کہنا تھا کہ ہم اگر الیکشن کمیشن اگر اس کو کالعدم قرار دیتا ہے، اس ہماری انصار الاسلام کو، تنظیم کو، جو صرف محض جلسوں کی سیکیورٹی سنبھالنے کی یا قیادت کی سیکیورٹی سنبھالنے کی حد تک محدود ہوتی ہے، ان کا کوئی اور رول نہیں ہوتا، اگر اس کے باوجود الیکشن کمیشن پابندی عائد کرتا ہے تو ہم پھر عدالت میں جائیں گے، عدالت کا دروازہ کھٹکھٹائیں گے کہ انصار الاسلام پر پابندی ناجائز لگا دی گئی ہے اور کوئی کارروائی ان کی کوئی پرتشدد کارروائی نہیں رہی۔ تو یہ مولانا عبدالغفور حیدری کا تھا۔ تو بہرحال یہ ہدایت نامہ آپ کے ساتھ شیئر کرنا تھا جو میں نے کر لیا ہے۔ آگے جو بھی ڈیولپمنٹس، جو بھی اپڈیٹس ہوتی رہیں گی وہ بھی میں آپ کے ساتھ شیئر کرتا رہوں گا، کیونکہ میری بیٹ ہے JUI اور ظاہر ہے یہ ڈیولپمنٹس ہو رہی ہیں تو میں آپ کے ساتھ شیئر کر رہا ہوں۔ اگلے پروگرام تک اجازت چاہتا ہوں۔ اللہ حافظ۔